تینی خلاف الٹائمز اثرائزا جو نظر آئی. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین, خیر مقدم استقبال ہے, سواگت ہیں آپ کا ڈیلی خلافت ٹائمز اورنگ آباد مہاراشٹر کے چینل میں, اور میں ہوں ڈیلی خلافت ٹائمز چینل رپورٹر حافظ محمد انصار, آپ کا دوست, آپ کا متر سلوڑ سے. محترم ناظرین, روڈ کے آتنگ نے سب کو پریشان کر دیا ہے. آئے دن دیکھ رہے ہیں روڈ کے آتنگ کی وجہ سے کئی ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں, اور بارش کے ہو جانے کی وجہ سے روڈ کے آتنگ میں اور زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے, اور گاڑیوں سوار کو بہت زیادہ مشکلوں کا سامنا. آپ کا نام؟ گورو. دادا راؤ؟ گورو کھنڈیلوال. گورو کھنڈیل سر, یہ کون سا روڈ ہے؟ اجنٹا بلڈانا. سر, اجنٹا بلڈانے کے روڈ سے کیا کہنا چاہیں گے آپ تعلق سے؟ ہم آپ سے جاننا چاہ رہے ہیں کہ آپ کو کیا تکلیف ہے؟ ایک گھنٹہ لگ رہا ہے ہم کو 8 کلومیٹر رستہ. اچھا, اور گاڑی کا مینٹیننس؟ مینٹیننس میں تو پورے 12 بج گئے. اچھا, مطلب بہت گھر پہ خراب ہو کے پڑی. ایک گاڑی گھر پر خراب ہو کر پڑی ہے یہ روڈ کی وجہ سے؟ اچھا, تو آپ ڈبل دینا پڑ رہا ہے اگر آٹو سے گئے نا. اچھا, تو 40 روپے پر سیٹ دینا پڑ رہا ہے 8 کلو میٹر. اچھا, مطلب مینٹیننس بڑھ جانے کی وجہ سے انہوں نے کرایے میں اضافہ کر دیا, کرایہ بھی بڑھا دیے. اچھا, تو آپ کیا کہنا چاہیں گے, روڈ جلدی سے بننا چاہیے؟ بننا تو صحیح ہے, ہر کوئی یہی. اچھا, کتنے دنوں سے یہ سمسیا چل رہی ہے؟ تقریباً 4 مہینے. 4 مہینے سے سمسیا چل رہی ہے. اچھا, اگر یہاں کوئی پیشنٹ آتا ہے تو اس کو ہاسپٹل میں لے جانے کا کام ہی نہیں ہے. اچھا, کوئی پیشنٹ اگر آتا ہے تو مطلب اس کو ہاسپٹل, وہ راستے میں جو ہے تو خدا حافظ کہہ دیتا ہے, ڈائریکٹ لے کے گئے تو اچھا ہے. اچھا, کیا نام ہے آپ کا؟ شیخ احمد. کون سا روڈ ہے یہ؟ اجنٹا بلڈانا. اچھا, اس روڈ کی سمسیا کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ بہت تکلیف ہے, روڈ بند ہی ہو گیا, ایسٹے بند ہو گیا, چھوٹے گاڑی چل رہے نہیں. اچھا, نقصان بہت. ہاں سر, آپ کا نام کیا ہے؟ شیوراجی گاڑی. آپ روڈ کی سمسیا کو لے کر کیا کہیں گے؟ یہ سب پریشانی ہے. اچھا, کون سا روڈ ہے یہ؟ بلڈانا اجنٹا. اجنٹا بلڈانا روڈ ہے. اچھا, بہت سمسیا ہو رہی ہے آپ کو؟ تو آنا جانا بند ہے ادھر کا. اچھا, اور برسات کے آ جانے کی وجہ سے اور زیادہ بڑھ جاتی ہے؟ اچھا, ٹھیک ہے سر. سر, آپ کا نام؟ پٹھان. اچھا, یہ روڈ کی سمسیا کے بارے میں کیا کہیں گے؟ پوری سمسیا ہے, بہت تکلیف ہو رہی ہے یار, ہم کو گاڑی لے کے جانے کا مارکیٹ کا لے کے جاتے ہیں. یہ روڈ کون سا ہے؟ یہ اجنٹا روڈ ہے, نہیں بلڈانا اجنٹا. بلڈانا اجنٹا روڈ ہے, ٹھیک ہے سر.